السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. محترم ناظرین، فکر آخرت میں آپ کا پھر سے استقبال ہے. اس سے پہلے میں نے آپ کے بیچ میں موت کے تعلق سے کچھ باتیں رکھی تھی کہ ہر انسان کو موت آ کر کے رہے گی، وہ موت سے بچ نہیں سکتا ہے، چاہے وہ کتنا دولت مند آدمی ہو، چاہے وہ ڈاکٹر ہی کیوں نہ ہو جو دوسروں کا علاج کرنے والا ہو، نبی کیوں نہ ہو، سب کو موت آنی ہے، یہ برحق ہے. لیکن موت آتی ہے تو کس طریقے سے آتی ہے؟ کیا موت جب انسان کے پاس آتی ہے تو اس کو تکلیف پہنچتی ہے، اور کتنی تکلیف پہنچتی ہے؟ انسان اس حالت میں کیسا محسوس کرتا ہے؟ واقعی آپ غور کریں گے اور اندازہ لگائیں گے، جب کوئی آدمی مرنے کے قریب پہنچتا ہے تو اس کی حالت اتنی زبردست ہو جاتی کہ وہ آدمی بے چین ہو جاتا ہے، پسینہ نکلنے لگتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، اور اتنا ہی نہیں بلکہ لوگ اس کے لیے ڈاکٹروں کو بلاتے ہیں. چلیے ذرا میرے ابو کو دیکھ لیجئے، امی کو دیکھ لیجئے، گھر والوں کو دیکھ لیجئے، وہ کوشش کرتا ہے کہ یہ پریشانی دور ہو جائے. موت کی سختی بہت ہی زبردست ہے، اس وجہ سے انسان کو چاہیے کہ موت کے آنے سے پہلے اس گھڑی کی تیاری کر لے. ذرا اٹھائیے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس حالت کو جب آپ کے پاس موت کی گھڑی آئی. اللہ اکبر. راوی حدیث ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میرے پاس موجود تھے، اور آپ کا سر مبارک میرے ہنسلی اور سینے کے درمیان میں تھا، اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس حال میں تھے کہ آپ پریشانی کے عالم میں موجود تھے. آپ کے سامنے پانی کا پیالہ رکھا ہوا تھا، پیالہ رکھا ہوا تھا اور اس کے اندر پانی موجود تھا. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اتنا زیادہ پریشان تھے، اتنا زیادہ پریشان تھے کہ اپنے ہاتھ کو اس پیالے کے اندر ڈالتے تھے، پانی نکالتے تھے اور پانی کو اپنے چہرے میں مل لیا کرتے تھے، اور یہ دعا یہ کہتے چلے جا رہے تھے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ان للموت سکرات، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، ان للموت سکرات، بے شک موت کی گھڑیاں سخت ہوتی ہے، بے شک موت کی سختی ہوتی ہے، موت کی گھڑی کے وقت یقیناً سختی ہوتی ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ جملے نکل رہے ہیں، لاسٹ وقت ہے، پھر بھی کلمہ پڑھ رہے ہیں، پھر بھی اللہ کا نام لے رہے ہیں، لا الہ الا اللہ کہہ رہے ہیں. پتہ یہ چلا جب انسان آخری وقت میں ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ کلمہ پڑھے. اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے
کہ کوئی آدمی اگر آخر وقت میں کلمہ پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ یہ جملہ اگر اقرار کرتا ہے تو اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس نے لا الہ الا اللہ پڑھا حقیقت میں وہ آدمی جنت کے اندر داخل ہوگا۔ آدمی کوئی مر رہا ہو اور اس کا آخری جملہ لا الہ الا اللہ نکل جائے، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کے جب موت کا وقت آئے تو ہمارا آخری جملہ لا الہ الا اللہ ہو، یہ اللہ سے ہم دعا کریں، کیونکہ یہ سب کو توفیق نہیں ملتی ہے۔ اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوسری جگہ کے اندر یہ حدیث موجود ہے، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من مات لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ، جس کی موت اس حال میں ہوئی کہ اللہ کے علاوہ وہ کسی اور کی عبادت نہیں کرتا ہے، کسی اور کی عبادت نہیں کرتا تھا، کسی اور کی پرستش نہیں کرتا تھا، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا داخل الجنہ، ایسا آدمی جنت کے اندر داخل ہوگا۔ پھر آپ نے فرمایا وَمَن مَاتَ يُشْرِكْ بِاللَّهِ، اور جس کی موت اس حال میں ہوئی ہو کہ اللہ کے علاوہ وہ کسی کو شریک کر رہا ہو، کسی کو ساجی بنا رہا ہو، کسی کو پارٹنر بنا رہا ہو، کسی کو اللہ کا برابر سمجھ رہا ہو، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اس حال میں کسی کی موت ہو جائے، گرچہ وہ نمازی ہو، گرچہ وہ پرہیزگار ہو، گرچہ وہ زکات دینے والا ہو، صدقہ دینے والا ہو، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر شرک کی حالت میں اس کی موت ہو جاتی ہے تو داخل النار، ایسا آدمی جہنم کے اندر داخل ہوگا۔ محترم ناظرین، ذرا تصور کیجئے کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بڑی ہستی ہے، اللہ کے بعد سب سے بڑا مقام اگر اللہ کے بعد ہے تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا بڑا مقام، نبیوں کے سردار، قیامت کے دن جب لوگ پریشانی کے عالم میں ہوں گے تو یہی وہ نبی ہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب لوگوں کے لیے سفارش کریں گے۔ لیکن ان کی حالت ذرا دیکھیے، اب عائشہ بیان کرتی ہیں ایسی حالت تھی اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ کے نبی پانی اٹھاتے تھے اور اپنے چہرے پہ ملتے چلے جا رہے تھے اور پریشانی کے عالم میں تھے اور یہی کہتے چلے جا رہے تھے ان للموت سکرات لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات، یہ پڑھتے چلے جا رہے تھے۔ اور پھر آخر میں آپ نے فرمایا کہ اللہم رفیق لالا، یہ پڑھ ہی رہے تھے کہ آپ کی روح پرواز کر گئی اور آپ کے ہاتھ ڈھیلے پڑ گئے۔ ذرا تعجب کریں، سوچیں، غور کریں کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ جب اس طرح کے معاملات ہو سکتے ہیں تو ہمارے جیسے لوگوں کا کیا معاملہ ہوگا۔ یہی وجہ تھی کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، جب ان کا انتقال کا وقت آیا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، زاروں قطار رونے لگے۔ لوگوں نے پوچھا آئے ابو ہریرہ کیوں رو رہے ہو، کیا بات ہے؟ آپ تو نبی کے صحابہ میں سے ہیں، آپ تو جلیل قدر صحابی میں سے ہیں، اور آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سی حدیثوں کو سنا ہے، آپ تو نبی کے صحابہ میں سے ہیں، آپ کیوں رو رہے ہیں، کیا معاملہ ہے؟ حضرت ابو ہریرہ کہنے لگتے ہیں لوگوں میں اس وجہ سے نہیں رو رہا ہوں کیونکہ میں دنیا چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، میں اس وجہ سے نہیں رو رہا ہوں کہ میں اپنے بیوی کو چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، اپنے بچوں کو چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، اپنے اولاد کو چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، زمین و جائیداد کو چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، دنیا مجھ سے چھوٹ رہی ہے، اس وجہ سے میں نہیں رو رہا ہوں بلکہ میں اس وجہ سے رو رہا ہوں کہ آنے والی جو زندگی آنے والی ہے میں بہت لمبا سفر کے لیے جا رہا ہوں اور میرے پاس زیادہ راہ بہت کم ہے، مجھے پتہ نہیں آنے والی زندگی میری، پتہ نہیں میں جنت کے اندر جاؤں گا کہ جہنم کے اندر جاؤں گا۔ محترم ناظرین، ذرا تصور کیجئے۔ اور اسی طریقے سے ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، جب ان کے انتقال کا وقت آیا تو وہ کہنے لگے لوگوں اچھے کام کر لے، اس گھڑی کے لیے آدمی اچھے اعمال کر لے، نیک اعمال کر لے۔ اس کی بیوی کہتی ہے آئے میرے شوہر، آئے میرے سرتاج، آپ تو نبی کے صحابہ میں سے ہیں، آپ اس طرح کی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ وہ کہنے لگے ارے کیا بتاؤں، موت کی سختی ہوتی ہے، موت کی سختی ہوتی ہے، کہیں اس سے زیادہ سختی میرے اوپر نہ ہو جائے۔ ذرا تصور کرو اس طرح کے حالات لوگوں کے ساتھ گزر چکے ہیں، نبیوں کو بھی موت کے وقت اتنی تکلیفیں ہوا کرتی ہے، موت کے وقت لوگ اتنے زیادہ پریشان ہوا کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ معاملہ ہو سکتا ہے تو ہمارے ساتھ کیسے
कैसा मामला होगा, ज़रा कुरान करीम की उस आयत करीमा को ज़रा देखें। वकील मन राक वजन्ना अन्नहु अल-फिराक वल्तफ्फति अस्साकु बिस्साक इला रब्बिका यौमा इज़िनिल मसाक। जब किसी के मौत का वक्त आता है तो उसके बगल वाले, घर वाले, उसके बेटे, उसके बच्चे, उसकी बीवियां, उसके पड़ोसी, उसके दोस्त कहने लगते हैं, वकील मन राक वजन्ना अन्नहुल फिराक, अरे किसी झाड़ फूंक करने वाले को बुला करके लाओ, ज़रा दम कर दें, ज़रा झाड़ फूंक कर दें, ज़रा कुछ दम कर दें, आसानी हो जाए, थोड़ा आराम मिल जाए इसको। ये देखिए कितनी परेशानी के आलम में मुब्तला है। वकील मन राक, जाओ डॉक्टर को बुला करके ले आओ, शायद कि इसकी परेशानी के अंदर कमी आ जाए। वजन अन्नहुल फिराक, उसे यकीन हो जाता है कि अब जुदाई का वक्त आ गया है। वजन अन्नहुल फिराक वल्तफ्फति अस्साकु बिस्साक इला रब्बिका यौमइज़िनिल मसाक, उसके पिंडलियाँ आपस में मिलने लगती है, उसकी आंखें अंदर बाहर होने लगती है, उसकी सांसें धीरे धीरे बाहर और घर्राटे की आवाज़ आने लगती है, और वो यकीन कर लेता है इला रब्बिका यौमइज़िनिल मसाक कि अब रब से मिलने का वक्त आ गया है। कोई सुई, कोई दवाई, कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर, कोई झाड़ फूँक करने वाला ज़र्रा बराबर काम आने वाला नहीं है। ऐसी मुसीबत के वक्त में, ऐसी की घड़ी के वक्त में आदमी को चाहिए कि अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करे कि अल्लाह जब मेरी मौत का वक्त हो, जब मेरी वफात का वक्त हो, तो अल्लाह मुसीबतों से, तकलीफ़ से अल्लाह दूर रखना। और अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये दुआ मांगा करते थे अक्सर व बेशतर, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन अज़ाबि जहन्नम وأعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات। अल्लाह के नबी मौत की फितने से, अल्लाह के नबी अल्लाह से पनाह मांगा करते थे, अल्लाह मौत की फितने से, मौत की सख्ती से अल्लाह मुझे दूर रख। ज़रा तसव्वुर करें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये आलम है तो हम जैसे लोगों का क्या हो सकता है। मोहतरम नाज़रीन, ज़रा तसव्वुर करें तमाम मामलात लोगों के साथ मौत के वक्त आते हैं, और आपने देखा होगा कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि मौत के वक्त, मरने के बाद उनकी हालत ऐसी हो जाती है कि मौत निकलते वक्त उसको लेटरिन और बाथरूम तक भी हो जाता है। अल्लाह ऐसी मुश्किल घड़ी में हम लोगों की हिफाजत फरमाए। ज़रा तसव्वुर करें, कुरान कहता है मोमिन की मौत और काफिर की मौत के अंदर फ़र्क है, दोनों में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। तकलीफ़ें तो होती है, लेकिन अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब आदमी मरने के करीब पहुंचता है, जब नेक आदमी होता है, मोमिन आदमी होता है, दीनदार आदमी होता है, अल्लाह के ऊपर ईमान रखने वाला होता है, तौहीद वाला होता है, लोगों के हुकूक़ को निभाने वाला होता है, अपनी निगाहों की हिफाजत करने वाला होता है, तो अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ऐसे मोमिन आदमी के पास जब फरिश्ता आता है, मलकुल मौत जब उसके पास आता है तो अच्छी शक्ल में बन करके आता है, खूबसूरत शक्ल में बन करके आता है, जन्नत का कपड़ा लेकर के आता है उसके पास। आने के बाद वहाँ पे उसके सर के बगल में बैठ जाता है और कहता है चलो निकलो अपने रब की रहमत की तरफ निकल चलो। वो फरिश्ता कहता है चलो निकल पड़ो, और या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना, ये कहा जाता है ऐ नफ्से मुतमईना, ऐ पाक रूह, ऐ ईमान वाले रूह चलो निकलो, इरजिअ इला रब्बिक राज़ियतन मर्ज़िया, उस रब की तरफ जो तुझसे राज़ी है और तू उससे राज़ी है। फ़दखुली फ़ी इबादी वदखुली जन्नती, अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है ऐसे बंदों के लिए, अल्लाह तबारक व ताला कहता है ऐसे बंदों को मेरे नेक बंदों में दाखिल कर दो और जन्नत के अंदर तू चला जा। तसव्वुर करें उसको निकालते हैं। बाज़ हदीसों में ये भी आता है कि जैसे मुश्कीज़ा से पानी निकलता है, इसी तरीके से मोमिन की रूह निकलती है इतनी आसानी से। लेकिन अगर वो फाजिर है, फासिक है, गुनहगार है, नफरमान है, ज़िंदगी भर अल्लाह की नफरमानी करता रहा है, तो उसकी हालत क्या होती है। अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं क्या ऐसे आदमी के पास जब मलकुल मौत का फरिश्ता आता है तो इस हालत में आता है, इस कंडीशन में आता है, जिसमें इस तरीके से होता है, दिखने में ऐसा लगता है, इतना डेंजर लगता है, इतना ख़तरनाक लगता है,
اتنا خطرناک لگتا ہے کہ سامنے والا دیکھ کر کے ڈر جاتا ہے، بالکل سیاہ اور کالا بن کر کے آتا اس کے سامنے، اور اس کے پاس بدبو والا سامان ہوتا ہے، جہنم کا ٹاٹ لے کر کے آتا ہے، اس کے پاس پہنچتا ہے، اور پہنچنے کی بات فرشتہ کہتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو نقل کیا، اس منظر کو یوں انداز میں نقشہ کھینچا ہے، وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ. اٹھائیے سورہ انعام آیت نمبر 93 کو ذرا دیکھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، فرشتہ اس کے پاس پہنچتا ہے، اور فرشتہ پہنچنے کے بعد اس کے قریب جاتا ہے، اس آدمی کی روح ادھر بھاگتی ہے، کبھی ادھر بھاگتی ہے، کبھی ادھر بھاگتی ہے، کبھی ادھر بھاگتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، اے نبی اگر آپ دیکھیں مجرمین کا جب موت کا وقت آتا ہے، جب اس کی روح نکالنے کا وقت ہوتا ہے، تو اس کی حالت ایسی ہوتی ہے، پریشان ہو جاتا ہے، بھاگنے کی کوشش کرتا ہے لیکن بھاگ نہیں سکتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ. اے نبی اگر آپ ان مجرموں کی حالت کو دیکھیں، جب اس کی موت کا وقت ہوتا ہے، جب روح نکالی جاتی ہے، اگر اس منظر کو آپ دیکھیں، فرشتے ہاتھ کرتے ہیں نکالنے کے لیے، آگے بڑھاتے ہیں، وہ آدمی بچنے کی کوشش کرتا ہے، اس کی روح نکلتی نہیں ہے، زبردستی اس روح کو نکال لیا جاتا ہے، فرشتہ اس روح کو نکالتا ہے، والملائکہ تو باسطو ایدیہم اخرجو انفسکم، کہتا ہے نکل جاؤ روح، چلو نکلو، الیوم تجزون عذاب الہون، آج کے تمہیں دردناک عذاب، رسوا کن عذاب تجھے دیا جائے گا، الیوم تجزون عذاب الہون بما کنتم تقولون، اس وجہ سے تمہیں عذاب دیا جائے گا کیونکہ تم اللہ کی آیتوں کو جھٹلا دیا کرتے تھے. تمہارے سامنے جب اللہ کی آیتیں پڑھا کرتا تھا، لوگ جب تلاوت کیا کرتے تھے اور لوگ تم کو بتایا کرتے تھے، تو تم اللہ کی آیتوں کو جھٹلا دیا کرتے تھے، اور اتنا ہی نہیں، اور تم تکبر کیا کرتے تھے، اللہ کی آیتوں کا انکار کر دیا کرتے تھے. نکال لیا جائے گا، اور جب اس کو نکال کر کے اوپر لے جایا جائے گا، تو سب لوگ کہیں گے، جتنے فرشتے لوگ ہوں گے وہ یہی کہیں گے، کتنی بیکار روح ہے، کس کی ہے، کس کی ہے، یہ کہا جائے گا، تو کہے گا فلاں کی روح ہے، تو سارے فرشتے کہیں گے لعنت ہو، لعنت ہو، لعنت ہو، اس کے لیے دروازے نہیں کھولیں گے آسمان کے، بند کر دیے جائیں گے. اور یہ کہا جائے گا نہیں، اس کو زمین کے اندر پھینک دو، زمین کے اندر واپس اس کی روح کو پھینک دیا جاتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان ہے کہ ہم نے تم کو اس زمین سے پیدا کیا ہے، اور اسی زمین کے اوپر تمہیں دوبارہ بھیج دینا ہے، اور پھر تم کو اٹھا کر کے اللہ کے سامنے حاضر کیا جائے گا. ذرا تصور کریں، لیکن نیک ہوتا تو ان کے لیے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، سب اہلا و سہلا و مرحبا، سب ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں، سب ان کے لیے خوشخبری دیتے ہیں، مبارکبادی دیتے ہیں، لیکن جو بدروح اور جو نفرمان لوگوں کی روحیں ہوا کرتی ہے، ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے. ذرا تصور کریں، ذرا غور کریں محترم ناظرین، کہ یہ معاملات ہوا کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہماری حالت کیسی ہے، ہماری حالت کیسی ہے. آج ہم کو ذرہ برابر افسوس تک نہیں ہے، ذرہ برابر سوچتے نہیں ہیں کہ مرنا ہے، ذرہ برابر سوچتے نہیں کہ موت کی گھڑی آنی ہے. ذرا بتائیے، اگر ہاتھ کے اندر درد ہو جائے، پیٹ کے اندر درد ہو جائے، سر کے اندر درد ہو جائے، تو آدمی کو ایسا لگتا ہے، پیٹ کے اندر درد ہو تو ایسا لگتا ہے کہ پورے خزانے کو دے لوں اور اس درد سے میں نجات پالوں. ذرا تصور کریں، لیکن موت کی گھڑی کے وقت جو تکلیف ہوا کرتی ہے، اتنی تکلیف پہنچتی ہے، اتنی تکلیف پہنچتی ہے. اسی وجہ سے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان للموت سکرات، اے لوگو بے شک موت کی سختیاں ہوا کرتی ہے. لوگو ذرا سوچئے، ذرا غور کیجئے، مسلمانوں ہم اور آپ کہاں ہیں، کدھر بھٹک رہے ہیں، ہماری زندگی کیسی گزر رہی ہے. اور صحابہ کرام اسی موت کے تعلق سے اللہ سے دعائیں مانگا کرتے تھے کہ اللہ جب ہماری موت آئے تو اس وقت اللہ سختی سے، مصیبت سے اللہ مجھے بچا لینا، مصیبت کے وقت کلمہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما، مصیبت کے وقت اللہ مجھے ایسی حال میں موت دینا جس وقت میں تیری عبادت میں رہوں اور جس وقت تیرا ذکر کر سکوں. ذرا سوچئے، غور کیجئے،
اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے لوگوں سے فرمایا کہ لوگو اس دنیا کے اندر رہو لیکن تم اپنے موت کو مت بھولو، کیونکہ جو آدمی موت کو بھول جاتا ہے وہ بیوقوف آدمی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ حقیقت میں، حقیقی معنوں میں عقل مند آدمی وہ ہے جو موت کو یاد کرتا ہے، موت کی گھڑی بہت ہی خطرناک ہوا کرتی ہے۔ محترم ناظرین، میرا وقت ہو چکا ہے، لیکن اس سے پہلے میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ موت تو ہر کسی کے پاس آئے گی، موت تو آ کر کے رہے گی، اور موت کی سختی سب کو برداشت کرنی ہے، سب کو جھیلنا ہے۔ نبیوں نے جھیلا، رسولوں نے جھیلا، پیغمبروں نے جھیلا، اور صحابہ کرام نے، بڑے بڑے اور صالحین نے، ہم اور آپ کو بھی اس مصیبت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ذرا تصور کریں ہم نے اس گھڑی کا، کتنا ہم نے تیاری کی ہے، اور ہم اس گھڑی کے لیے کتنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں مانگتے ہیں۔ ذرا تصور کریں، آج مسلمان اس معاملات سے بالکل کوسوں دور ہے، سوچتا بھی نہیں ہے، اور اچانک ایسی تکلیف اٹھتی ہے کہ آدمی پریشان ہو جاتا ہے، سوچتا ہے کہ میں اپنی پوری زمین و جائیداد دے کر کے اس مصیبت سے بچ جاؤں، لیکن بچ بھی نہیں سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین، جب ہماری موت کا وقت آئے تو اللہ ہمیں تکلیف سے بچانا۔ رب العالمین، ہم مسلمانوں کو یہ دعا کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے کہ رب العالمین جب ہم مریں تو کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین، تو خالق ہے، تو مالک ہے، تو رازق اللہ، مصیبتوں کو دور کرنے والا اللہ تو ہے، تکلیفوں کو دور کرنے والا تو ہے۔ اللہ تھوڑی سی تکلیف پہنچتی ہے ہم برداشت نہیں کر پاتے ہیں، اے اللہ ہم موت کے وقت کی مصیبت کو کیسے برداشت کر پائیں گے؟ اے اللہ ہم تو چھوٹی چھوٹی تکلیفوں کو برداشت نہیں کر پاتے ہیں، پیر کے اندر اگر کوئی چیز چلی جاتی ہے، ایک تھوڑا سا پھوڑا تک ہو جاتا ہے، ہم اس کو برداشت نہیں کر پاتے ہیں۔ اے اللہ اتنی بڑی بڑی مصیبت ہی جو آنے والی ہے، موت کے وقت یہ مصیبت آئے گی، اس کو ہم کیسے برداشت کریں گے؟ اللہ سے دعا مانگیں، اور اللہ کے نبی یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم، اسی دعا کے اندر آخر میں آیا ہے، ومن فتنۃ المحیا والممات۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اللہ سے زیادہ سے دعا کریں کہ اللہ موت کے وقت اللہ ہمیں مصیبت سے تو بچا لے، اور ہم سارے مسلمانوں کو اللہ تو مصیبت کے وقت بچا۔ جب بھی مصیبت آئے، پریشانی آئے، واقعی جب اپنے اوپر پریشانی آتی ہے تب سمجھ میں آتی ہے کہ تکلیف کیا ہوتی ہے، پریشانی کیا ہوتی ہے، درد کیا ہوتا ہے۔ موت کے درد کو آدمی وہی محسوس کر سکتا ہے جس نے دیکھا ہو سامنے، لیکن اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا منظر جب ہمارے سامنے ہوتا ہے۔ ام عائشہ بیان کرتی، اللہ کے نبی کی تکلیف کو دیکھنے کے بعد، میں کسی کی موت کو دیکھتی تھی مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوتی تھی، کیونکہ اللہ کے نبی کی تکلیف کو میں نے دیکھا تو اتنے پریشان تھے، اتنی مصیبت میں تھے۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو اس گھڑی کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا وقت ہو چکا ہے، انشاءاللہ پھر مزید باتیں لے کر کے آپ کے بیچ میں حاضر ہوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان باتوں کو اللہ دوسروں تک ہمیں پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ان باتوں کے پر ہمیں خود عمل کرنے کی، دوسروں کو عمل کرانے کی اللہ توفیق عطا فرما۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔